خوش آمدید. بروز ہفتہ تاریخ 8 اکتوبر 2022 کراچی سے چلنے والی گاڑیاں 41 آپ کراپورم ایکسپریس دوپہر کے 3:30 بجے روانہ ہوگی, 15 آپ کراچی ایکسپریس دوپہر کے 4:30 بجے روانہ ہوگی, 33 آپ پاک بزنس ایکسپریس شام دوپہر کے 4:00 بجے روانہ ہوگی, 47 آپ بابا رحمان ایکسپریس صبح کے 10:00 بجے روانہ ہوگی, 149 آپ مہران ایکسپریس دوپہر کے 3:55 کراچی اسٹی اسٹیشن سے روانہ ہوگی, 1 آپ خیبر میل رات کے 10:15 بجے روانہ ہوگی. مزید معلومات کے لیے براہ کرم 117 پر کال کریں.